ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى في مقام آخر وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يأبى الله والمؤمنون إلا أبا بكر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما اللهم رب زدني علما. حمد و ثنا اللہ تبارک و تعالی کی ذات وحدہ لا شریک کے لیے اور درود و سلام امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدس اور مطہر پر. حضرات گرامی، پچھلا خطبہ جمعۃ المبارک سیدنا ابو بکر صدیق کی عظمت اور شان کے حوالے سے آپ کے سامنے عرض کیا تھا۔ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ایک مسئلہ جو لوگوں میں متنازع بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، در حقیقت وہ متنازع اور اختلافی مسئلہ نہیں، کیونکہ اس پر امت کا اجماع ہو چکا ہے، امت کا اتفاق ہو چکا ہے، اور وہ مسئلہ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کا ہے۔ امام کائنات جب اس دنیا سے چلے گئے تو آپ کے جانے کے بعد آپ کے نائب اور خلیفہ کے طور پر اس وقت کے تمام ایمانداروں کا جناب ابو بکر صدیق پر اتفاق ہو چکا، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام اپنی حیات مبارکہ میں بھی اس کے کئی ایک اشارے دے کے گئے، اور انہی اشارات کو مد نظر رکھتے ہوئے، انہی معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے امام کائنات کے صحابہ نے پیغمبر کے مصلح کے لیے اگر چنا تو صدیق اکبر کو چنا۔ حضرات ذی وقار جب امام کائنات اس دنیا سے چلے گئے تو اس کے بعد انصار سقیفہ بنو ساعدہ میں جمع ہو گئے اور کہنے لگے کہ دیکھیں، اللہ کے پیغمبر تو چلے گئے، اب آپ کے جانے کے بعد ہمیں جلد سے جلد کوئی امام کائنات کا خلیفہ مقرر کر لینا چاہیے، اپنا امیر مقرر کر لینا چاہیے۔ اور صحابہ کرام امام کائنات کی احادیث کی روشنی میں ایک لمحہ بھی امامت کے بغیر، امیر کے بغیر نہیں رہنا چاہتے تھے۔ تو انصار کہنے لگے کہ دیکھیں، یہ مہاجر مکۃ المکرمہ سے آئے، یہ ہمارے مہمان تھے، چند لوگ تھے، اور ہم نے ان کی خدمت کی، اب مدینے کے اندر خلافت اور امارت ہمارا حق ہے۔ یہ باتیں شروع ہوئیں تو یہ چیزیں جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں تک بھی پہنچی۔ سیدنا عمر کہنے لگے، اے صدیق اکبر، تمام معاملات چھوڑ کر پہلے ہم اپنے بھائی انصار کے پاس چلیں۔ انصار کے پاس پہنچے تو وہاں پر ایک شخص کپڑا اوڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، جن کا نام جناب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ پوچھا گیا کہ انہیں کیا معاملہ ہے، بتلایا گیا کہ یہ سعد بن عبادہ ہیں اور انہیں بخار ہے۔ ادھر ایک شخص کھڑے ہو کر خطبہ دے رہا ہے اور انصار کی فضیلت اور منقبت بیان کر رہا ہے، اور فضیلت منقبت بیان کرنے کے بعد کہتا ہے کہ اب خلافت پہ ہمارا حق ہے۔ جناب عمر کہتے ہیں، ان کی اس بات سے مجھے غصہ تو آیا، کچھ جوابات بھی میرے ذہن میں آئے، لیکن میرا یہ تہیہ اور ارادہ تھا کہ جب یہ گفتگو ختم کریں گے تو میں اپنی گفتگو شروع کروں گا۔ میں نے کھڑے ہونے کا ارادہ ہی کیا تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بازو پکڑا اور فرمایا عمر بیٹھ جاؤ۔ فرمانے لگے جب ابو بکر نے کہا بیٹھ جاؤ تو میں بیٹھ گیا۔ میں ایک لمحے کے لیے بھی صدیق کی ناراضگی نہیں لینا چاہتا تھا۔ جناب ابو بکر نے گفتگو کی، فرماتے ہیں کہ میرا یہ ذہن تھا کہ اپنے حلم اور حوصلے کی وجہ سے شاید صدیق کچھ باتوں کا جواب نہ دیں، لیکن کوئی ایسی بات نہیں تھی جو میرے ذہن میں آئی ہو، لیکن صدیق نے اپنی متانت، فصاحت اور بلاغت کے ساتھ اس بات کو ذکر نہ کیا ہو، تمام باتیں کر دیں۔ فرمایا اے انصار، تمہاری فضیلت کا کس کو انکار ہے؟ ہم آئے تم نے ہمیں جگہ دی، ہم آئے تم نے ہمیں اپنا مہمان بنایا، ہم آئے تم نے دیدہ اور دل ہماری راہوں میں نچھاور کر دیے۔ اے انصار، اس بات کا بھی علم ہے امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بارہ میں یہ فرما کے گئے تھے کہ انصار وہ لوگ ہیں کہ اگر لوگ ایک وادی میں، ایک گھاٹی میں، ایک راستے پہ چلیں، محمد اس راستے پہ چلے گا جس راستے پہ انصار چلیں گے۔ فرمایا اگر ہجرت نہ ہوتی تو میں محمد بھی انصار میں ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور فرمایا، صدیق کہنے لگے یہ بھی معلوم ہے پیغمبر نے تمہارے بارے کہا تھا کہ اے انصار، لوگ اپنے گھروں کو مال، مویشی، بکریاں اور بھیڑے لے کے جائیں گے، لیکن تم جب جاؤ گے تو محمد الرسول اللہ کو ساتھ لے کے جاؤ گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تمہاری یہ تمام فضیلتیں ہمیں تسلیم ہیں، اللہ کے پیغمبر کی زبان سے نکلی، اس لیے یہ بات میں آپ کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ پیغمبر کائنات فرما کے گئے تھے الائمۃ من قریش کہ خلیفہ قریش میں سے ہوگا، لہذا پیغمبر کے اس فرمان کی حکم عدولی نہیں کی جا سکتی، خلافت پہ آپ نہیں بلکہ قریش میں سے کوئی متمکن ہوگا۔ آپ چاہیں، ابو بکر صدیق فرمانے لگے یہ میرے ساتھ عمر ہیں، ابو عبیدہ بن جراح ہیں، دونوں میں سے جس کو چاہیں آپ امیر مقرر کر لیں۔ حضرات گرامی، یہ باتیں کرنے کے بعد جناب عمر فرماتے ہیں صدیق اکبر نے میرا ہاتھ پکڑا، مجھے آگے کیا، میرا نام لیا۔ فرمانے لگے اللہ کی قسم، صدیق نے اس مجلس میں جتنی بھی باتیں کی میں سب سے اتفاق کرتا ہوں، سب باتوں پہ انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، مجھے کسی بات پہ کوئی اختلاف نہیں، صرف صدیق کی ایک ہی بات پہ اختلاف تھا اور وہ یہ بات تھی کہ جب انہوں نے خلافت کے لیے میرا نام لیا۔ عمر فرمانے لگے، کہتے ہیں اللہ کی قسم، بخاری شریف کے الفاظ، فاروق کے یہ الفاظ اگر سونے کے پانی سے لکھے جائیں تو تب بھی ان کی قیمت ادا نہیں ہو سکتی۔ فرمانے لگے عمر، کہتے ہیں اللہ کی قسم اگر عمر کو آگے کر کے اس کی گردن اڑا دی جائے میرے ہاں یہ بات قابل قبول ہے، اس سے کہ میں ایسی قوم کا خلیفہ بنوں جس میں ابو بکر موجود ہوں، جس میں صدیق موجود ہوں۔ صحابہ جانتے تھے، عمر جانتے تھے، وہ لوگوں، وہ عمر کے جس کی زبان پہ رب ذوالجلال نے حق رکھ دیا، وہ جانتے تھے کہ جس قوم میں صدیق ہو، جس امت میں صدیق ہو، جس جماعت میں صدیق ہو، جن لوگوں میں صدیق ہو، ان میں سوائے صدیق کے امام کوئی نہیں بن سکتا، خلیفہ کوئی نہیں بن سکتا، امیر کوئی نہیں بن سکتا۔ حضرات ذی وقار، غور فرمائیے، عمر فاروق فرمانے لگے میں نے دیکھا کہ اگر یہ مسئلہ خلافت یہاں پہ حل نہ ہوا، مسلمانوں میں افتراق، اختلاف شدید ہو سکتا ہے۔ میں نے صدیق کا ہاتھ پکڑا، میں نے بیعت کی، فرمایا لوگوں میں صدیق کو امیر مان رہا ہوں۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے تمام لوگوں نے صدیق اکبر کی بیعت کر دی اور اپنا امیر اور خلیفہ مقرر کر لیا۔ اس ٹائم سیدنا علی اور جناب زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ نہیں پہنچ سکے، لیکن البدایہ والنہایہ میں ان کے الفاظ موجود ہیں۔ علی فرماتے ہیں ہمیں صدیق کی خلافت پہ کوئی انکار نہیں، زبیر فرماتے ہیں صدیق کی خلافت پہ کوئی اعتراض نہیں، کوئی اعتراض نہیں، صرف ایک چھوٹی سی خلش ہے کہ جب ان کو خلیفہ بنایا جا رہا تھا تو اس وقت ہم موجود نہیں تھے۔ یہ بات ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ اور یہ بات کہنا علی المرتضیٰ کا اصولی حق بنتا تھا، انہوں نے کہی، لیکن اگلے دن جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیعت سیدنا علی نے بھی کی اور جناب زبیر نے بھی کی، اور ان لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق کو اپنا خلیفہ مان لیا۔ محترم ساتھیوں، تو اس طریقے پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پر امت کا اجماع ہو گیا، صحابہ کا اجماع ہو گیا، صحابہ کا اتفاق ہو گیا، اور جو شخص امت کے اجماع سے اختلاف کرے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا۔ وہ لوگ جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کریں اور ایمانداروں کا جس بات پر اتفاق ہو جائے اس سے منہ موڑیں، نولیہ ما تولیٰ، وہ جدھر جائیں ہم ڈھیل دے دیتے ہیں، ونصلیہ جہنم وساءت مسیرہ، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ حضرات گرامی، ابو بکر کو صحابہ نے خلیفہ مان لیا، کیوں؟ اس لیے کہ وہ کمالات جو ایک خلیفہ میں ہونے چاہیے وہ تمام کمالات جناب صدیق اکبر میں پائے جا رہے ہیں۔ اب آئیے غور فرمائیے، اللہ تبارک و تعالی نے بھی اپنا ایک خلیفہ مقرر کیا تو اس میں کچھ کمال دیکھے۔ اللہ رب ذوالجلال نے فرشتوں کی جماعت کو کہا، اے میرے فرشتوں، انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین کے اندر ایک خلیفہ بنانے لگا ہوں۔ فرشتے کہنے لگے، اے پروردگار عالم، آپ زمین میں خلیفہ کیوں بنانا چاہتے ہیں؟ حالانکہ ہم تیری تسبیح بیان کرتے ہیں، تیری تحمید بیان کرتے ہیں۔ اے اللہ، تو زمین میں ایسا خلیفہ بنائے گا، من یفسد فیہا ویسفک الدماء، جو زمین میں فساد برپا کریں گے، خون بہائیں گے، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ، ہم تیری تسبیح و تحمید بیان کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی دوران وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ۔ اللہ تبارک و تعالی نے جناب آدم کو چند نام سکھلائے، علم دیا، علم دینے کے بعد تبارک و تعالی نے تمام فرشتوں کو بلایا اور فرمایا، اے میرے فرشتوں، تم کہہ رہے تھے کہ زمین میں خلیفہ مقرر نہ کریں، تو مجھے بتلائیں کہ یہ چیزیں ہیں، ان کے نام بتائیں، یہ معلومات دیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ بات بیان فرمائی، فرشتوں نے کہا، اے اللہ، ہمیں یہ علم نہیں، اس چیز کا پتہ نہیں۔ پروردگار عالم نے جناب آدم کو کہا، اے میرے آدم، یہ ان اشیاء کے نام تم بتاؤ۔ جناب آدم نے بتائے، اس کے بعد پروردگار عالم نے کہا تھا، اے میرے فرشتوں، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ میں جانتا ہوں، تم نہیں جانتے، علم میرے پاس ہے، اور مجھے پتا تھا کہ میرا آدم خلافت کا مستحق ہے، نیابت کا مستحق ہے، خلیفہ بننے کا مستحق ہے۔ حضرات گرامی، اللہ تبارک و تعالی نے جناب آدم کو خلیفہ بنایا، جناب آدم کو زمین میں بھیجا، جناب آدم کو خلافت عطا فرمائی، کس وجہ سے؟ کیا سبب تھا؟ کیا وجہ تھی؟ خاندان نہیں، قبیلہ نہیں، حسب نسب نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے جناب آدم کو اس لیے خلیفہ بنایا کہ ان کے پاس کمال علم موجود تھا۔ ان کے پاس موجود کیا تھا؟ علم موجود تھا، انہیں کمال علم حاصل تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں خلیفہ مقرر کر دیا۔ اب ادھر بھی تشریف لائیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ہیں۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو سعید خدری بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر نے کہا، اے میرے صحابہ کرام، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ میرے بندے تو دنیا میں رہنا چاہے تیری مرضی، جو کچھ میرے پاس تیرے لیے تیار ہے وہ لینا چاہے تو تیری مرضی، فاختار ما عند اللہ، اللہ کے اس بندے نے جو کچھ پروردگار کے پاس تھا اسے پسند کر لیا، آخرت کو پسند کر لیا، آخرت کو چن لیا، اللہ کے انعامات کو چن لیا۔ امام کائنات نے یہ بات کی۔ ابو سعید فرماتے ہیں، ہم نے دیکھا ایک بوڑھا، ہم نے دیکھا ایک بزرگ، ہم نے دیکھا ایک سفید بالوں والا، ایک سفید ریش پیغمبر کائنات کے سامنے بیٹھا رو رہا ہے۔ ہم نے تعجب کیا کہ اللہ کے پیغمبر تو ایک انسان کی بات کر رہے ہیں، کسی آدمی کی بات کر رہے ہیں، یہ بزرگ ابو بکر صدیق کیوں رو رہے ہیں؟ انہیں رونا کس بات پہ آیا؟ ہم نے تعجب کیا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں، اس وقت تو یہ تعجب ہمیں ہوا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ بعد میں معلوم ہوا، فکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هو المخیر، کہ در حقیقت جس کو اختیار دیا گیا، جس کو یہ کہا گیا دنیا میں رہیں آپ کی مرضی، آخرت جو اللہ کے پاس ہے وہ لیں آپ کی مرضی، اس نے آخرت کو چن لیا، اللہ کے انعامات کو چن لیا۔ جس کو یہ اختیار ملا در حقیقت وہ محمد الرسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگلی بات پہ غور کریں، صدیق اکبر فرماتے ہیں، بخاری شریف حدیث نمبر 3654، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگ گئے اس بات پر۔ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں، جب اللہ کے پیغمبر چلے گئے، اللہ کے پیغمبر فوت ہو گئے، تو ہمیں یہ یقین آ گیا کہ واقعی جو چیز صدیق سمجھ گئے وہ کوئی نہ سمجھ سکا، جو صدیق جان گئے وہ کوئی نہ جان سکا، جو علم صدیق کو تھا وہ کسی کو نہ تھا۔ اس لیے فرماتے ہیں، وَقَانَ أَبُو بَكْرٍ هُوَ أَعْلَمَنَا، پورے صحابہ کرام میں سب سے بڑا عالم ابو بکر صدیق تھا۔ صحابہ کیا کہتے ہیں عالم کون تھا؟ سب سے بڑھ کے علم کس کے پاس تھا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اپنا خلیفہ مقرر کیا تو کمال علم کی وجہ سے کیا، جب محمد الرسول اللہ نے اپنا خلیفہ بنایا تو کمال علم کی وجہ سے بنایا۔ علم کا کمال تمام صحابہ میں صدیق کے پاس تھا، اور لوگ ضعیف روایت بیان کرتے ہیں، جھوٹی روایت بیان کرتے ہیں کہ پیغمبر نے کہا، انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں شہر ہوں علم کا، علی اس کا دروازہ ہے۔ نہیں، بلکہ صحیح روایت یہ ہے، پیغمبر نے کہا تھا، انا مدینۃ العلم وعلی وابو بکر بابها، میں مدینہ علم ہوں، میں شہر ہوں علم کا، میں علم کا شہر ہوں، اور اس کا دروازہ میرا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرات گرامی، غور فرمائیے، خلافت کیسے ملتی ہے؟ خلافت کمال علم کی وجہ سے ملتی ہے۔ کمال علم آدم کے پاس تھا، اللہ نے تمام فرشتوں میں خلیفہ آدم کو بنایا، کمال علم ابو بکر کے پاس تھا، صحابہ نے تمام صحابیوں میں خلیفہ ابو بکر کو بنایا۔ آگے چلیں، امامت سے پہلے اللہ تبارک و تعالی آزمائش لیتے ہیں، پہلے آزماتے ہیں، اور اس کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے۔ غور فرمائیے، قرآن پاک سورہ بقرہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا. اللہ فرماتے ہیں کہ جب تیرے پروردگار نے، اس وقت کو یاد کریں جب تیرے رب نے، تیرے پروردگار نے اپنے بندے ابراہیم کو آزمائش میں مبتلا کیا، ان کو آزمایا، امتحان میں ڈالا. فَأَتَمَّهُنَّ، ابراہیم نے ان تمام امتحانوں کو پاس کیا، ان تمام آزمائشوں میں پورے اترے. جناب ابراہیم پہ آزمائشیں کون سی آئیں؟ جناب ابراہیم پہ آزمائش آئی کبھی آگ میں کود جانے کی صورت، کبھی باپ اور قوم سے ٹکرا جانے کی صورت، کبھی اپنی بیوی اور بچے کو جنگل بیابان میں چھوڑنے کی صورت، اور کبھی میرے دوستو اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری چلانے کی صورت. یہ آزمائشیں جناب ابراہیم پہ آئیں اور جناب ابراہیم ان آزمائشوں میں پورا اترے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، اے میرے ابراہیم تو نے تمام آزمائشوں میں صبر و ثبات کا مظاہرہ کیا، تیرے رب نے تیرے لیے امامت کا اعلان کر دیا. اب غور فرمائیں، ابراہیم نعرے نمرود میں کودے، ادھر صدیق اکبر میرے پیغمبر کے خلیفہ یہ بھی آزمائشوں میں کودے. میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی تعداد 38. فرمایا اللہ کے پیغمبر اب لوگوں کو ہم باہر نکل کر دعوت نہ دیں. فرمایا صدیق انا قلیل، ہم ابھی تھوڑے ہیں. فرمایا پیغمبر تعداد میں تھوڑے ہیں، ایمان میں تھوڑے نہیں، اجازت دیجئے. پیغمبر نے کہا انا قلیل، صدیق تھوڑے ہیں. بہرحال اجازت لینے کے بعد صدیق حرم کعبہ میں آئے. صدیق نے یہاں آ کر دعوت اسلام دی. لوگوں غور فرمائیے، سب سے پہلے جس نے اسلام کی طرف بلایا، اسلام کی طرف بلانے والا سب سے پہلا خطیب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. بلایا، لوگوں نے مارنا شروع کر دیا. اس قدر مارا گیا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے ہوش ہو گئے. حتیٰ کہ ان ظالموں نے جوتے لے کر صدیق کے منہ پہ مارنے شروع کر دیے اور صدیق پہچانے بھی نہیں جا رہے تھے. اسی کیفیت میں بنو تمیم آ گئے. بنو تمیم نے آ کر صدیق کو اٹھایا اور قریشیوں کو کہنے لگے یاد رکھو اگر ابو بکر کی جان چلی گئی تو ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں، صدیق کی جان کا بدلہ لیں گے. صدیق کو اٹھایا، گھر لے کے گئے. صدیق بے ہوش پڑے ہیں. بنو تمیم یہ مسلمان نہیں ہوئے، ارد گرد دائرہ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کافی دیر کے بعد ہوش آئی. جب ہوش آئی صدیق نے دیکھا بنو تمیم میرے پاس موجود ہیں، والدہ موجود ہیں. آنکھ کھولتے ہی پوچھا ما بال رسول اللہ، مجھے یہ بتاؤ رسول اللہ کیسے ہیں، پیغمبر کی کیا کیفیت ہے، میرے محبوب کا کیا حال ہے. حضرات گرامی بنو تمیم کہنے لگے کتنی عجیب بات ہے، ہم صبح سے شام تک پاس بیٹھے ہیں، تیمارداری کر رہے ہیں، بیمار پرسی کر رہے ہیں، اٹھا کے لائے، ہماری محنتوں کو نہ دیکھا، قربانیوں کو نہ دیکھا، جافشانی نہ دیکھی. جب آنکھ کھولی ہمارا حال نہیں پوچھا، پوچھا تو محمد کا حال پوچھا. غصے میں آئے، صدیق کو چھوڑ کے چلے گئے. والدہ آئیں، والدہ نے بھی کلمہ نہیں پڑھا. پوچھا اے میری اماں محترمہ مجھے بتلائیے میرے پیغمبر کا کیا حال ہے. فرمانے لگی بیٹا مجھے تو کوئی معلوم نہیں. کہنے لگے کہ جاؤ، پھر عمر کی بہن نے بھی کلمہ پڑا ہوا ہے، اس کے پاس جاؤ، اس سے پوچھو پیغمبر کا کیا حال ہے. بلوایا گیا، وہ صدیق کے پاس آئیں. فرمانے لگی اے ابو بکر تیرا محبوب خیریت سے ہے، تیرے نبی خیریت سے ہیں. ماں آئی، کہنے لگی بیٹا یہ دودھ اور دودھ میں شہد ہے، پی لیجئے، دردوں سے افاقہ ہو جائے گا، تکلیف سے چھٹکارا مل جائے گا، راحت و سکون مل جائے گا. کہنے لگی اے والدہ محترمہ تو جانتی ہی نہیں کہ میرے سکون کی دعا دودھ میں نہیں، میری راحت شہد میں نہیں، میری بیماری کا علاج اس دودھ اور شہد میں نہیں، میری بیماری کا علاج ہے تو دیدار محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے اگر سکون پہنچانا چاہتے ہو پیغمبر کے پاس لے کے چلو۔ فرمانے لگے آپ کو کیسے لے کے چلیں؟ فرمایا جیسے بھی ہو سکے مجھے لے کے چلو۔ حضرات گرامی غور فرمائیے، ادھر صدیق اکبر کی والدہ اور دوسری خاتون جو مسلمان ہو چکی تھی، صدیق کو سہارا دیا۔ پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں تشریف فرما ہیں، صدیق اکبر وہاں پر پہنچے۔ جب پیغمبر کے سامنے پہنچے، صدیق کی کیفیت دیکھ کر میرے پیغمبر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مصطفیٰ اپنی جگہ سے کھڑے ہوئے، صدیق کو سینے لگایا اور فرمایا صدیق تکلیف کیوں کی؟ فرمایا اللہ کے پیغمبر میں نے تکلیف نہیں کی، میں نے تو اپنی تکلیف دور کی۔ پوچھا صدیق تیرا کیا حال ہے؟ فرمایا اللہ کے پیغمبر باقی تو سب خیر ہے لیکن چہرے کو بڑی تکلیف ہے، یہاں پر ظالموں نے مارا بڑا۔ حضرات گرامی اگر ابراہیم نمرود کی آگ میں کودے تو صدیق ابو جہل کی دشمنی کی آگ میں کودے، عتبہ کی دشمنی کی آگ میں کودے، شیبہ کی دشمنی کی آگ میں کودے۔ اور غور فرمائیے ابراہیم کو امامت ملی، کیوں ملی؟ جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے بغاوت کی۔ ادھر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غور کریں، فرمائیے غور فرمائیے صدیق نے قوم سے بغاوت کی، قبیلے سے بغاوت کی، خاندان سے بغاوت کی، تمام کافروں سے بغاوت کی۔ اگر اپنایا تو صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنایا۔ ادھر دیکھیں جناب ابراہیم علیہ السلام نے بیوی بچے لیے اور جنگل بیابان میں چھوڑ کے آگے، مکہ کے اندر چھوڑ کے آگے، بیوی بچوں سے دوری اختیار کی۔ ادھر کیا ہوا؟ صدیق نے بیوی بچے چھوڑے، محمد کے ساتھ غار میں چلے گئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات گرامی ادھر دیکھیے اللہ نے آزمایا، کیسے آزمایا؟ فرمایا اے ابراہیم چھری لیجئے اپنے بیٹے کی گردن پہ چلائیے۔ جناب ابراہیم نے چھری لی، بیٹے کی گردن پہ چلانا شروع کر دی۔ بیٹا اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے جناب ابراہیم تیار ہیں۔ ادھر کیا ہوا؟ حضرت صدیق کو میرے صدیق کے بیٹے کہتے ہیں ابا جان جنگ بدر کے دن کئی بار میری تلوار کے نیچے آئے تھے، میں نے باپ چھوڑ کے معاف کر دیا۔ صدیق فرمانے لگے یہ تو تھا، اگر تو میری تلوار کے نیچے آ جاتا میں کبھی معاف نہ کرتا، محمد کا دشمن سمجھ کے گردن اڑا دیتا۔ آزمائش ادھر بھی ہے، آزمائش ادھر بھی ہے، آگ ادھر بھی ہے، آگ ادھر بھی ہے، بیوی بچے ادھر بھی ہیں، بیوی بچے ادھر بھی ہیں، ہجرت ادھر بھی ہے، ہجرت ادھر بھی ہے۔ ادھر مکہ کا جنگل، ادھر غارے سور کا جناب جنگل ہے۔ اور کیفیت یہ ہے بیٹا ادھر بھی ہے، بیٹا ادھر بھی ہے، ادھر چھری کی باتیں، ادھر تلوار کی باتیں۔ رب نے قربانی وہاں بھی نہیں لی یہاں بھی نہیں۔ حضرات گرامی آزمایا، اللہ رب الجلال نے فرمایا اے ابراہیم میں نے آزمایا، میری تمام آزمائشوں کو آپ نے پورا کیا، میری آزمائشوں میں پورے اترے۔ اور ادھر صدیق اکبر کو پتہ ہے محمد الرسول اللہ نے کیا فرمایا؟ فرمایا اے صدیق میں نے تجھے بھی بڑا آزمایا۔ ان من امن الناس علیہ فی صحبتہ ومالہ ابو بکر، میرے پیغمبر اس دنیا سے جا رہے ہیں۔ صحیح البخاری پیغمبر کائنات جاتے ہوئے فرماتے ہیں اے لوگوں پوری کائنات میں تمام صحابہ میں اگر میرے اوپر سب سے زیادہ احسانات ہیں تو ابو بکر کے احسانات ہیں۔ ابو بکر کو مال کی ضرورت پڑی، ابو بکر نے دریغ نہ کیا، اس کی جان کی ضرورت پڑی، ابو بکر نے جان کی پرواہ نہ کی۔ اس لیے لوگوں سب سے زیادہ احسانات ابو بکر کے ہیں، آزمائشوں میں ابو بکر پورے اترے۔ میں تمام کے احسانات کے بدلے دے کے جا رہا ہوں، ما خلا ابا بکر سوائے ابو بکر کے۔ یہ ابو بکر کی آزمائش، امتحانات اور ان میں کامیابی ہے۔ ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اپنے امام کے متعلق وَإِذِ بَتَلَا إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ، تیرے رب نے ابراہیم کو آزمایا۔ ادھر وہ آزمائش میں پورا اترے، ادھر یہ آزمائش میں پورا اترے۔ جب ادھر آزمائش میں ابراہیم پورے اترے، اللہ نے فرمایا میرے ابراہیم اب اعلان سن لے جی پروردگار، فرمایا انی جائلک للناس اماما، ابراہیم میں تجھے تمام لوگوں کا امام بنا رہا ہوں، میں نے تمہیں امامت دے دی، خلافت دے دی، نبوت دے دی، میں تمہیں امام بنا رہا ہوں۔ حضرات گرامی ادھر میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی 63 سال ابو بکر کو آزمایا، کبھی نبوت سے پہلے آزمایا، کبھی نبوت کے بعد آزمایا، کبھی میرے بھائیوں سفر میں آزمایا، کبھی حضر میں آزمایا، کبھی جنگ میں آزمایا، کبھی ہجرت میں آزمایا، کبھی دکھ میں آزمایا، کبھی سکھ میں آزمایا۔ جب آزمائشوں میں ابو بکر پورے اترے، میرے پیغمبر نے فرمایا تمام آزمائشوں میں میرے صدیق پورے اترے، تو سن لو جس طرح رب نے اپنا امام بناتے ہوئے کہا انی جاعلک للناس اماما، اسی طرح محمد الرسول اللہ نے فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، جاؤ میں نے صحابہ کا امام ابو بکر کو بنا دیا، میں نے امت کا امام ابو بکر کو بنا دیا، میں نے کائنات کا امام ابو بکر کو بنا دیا، میں نے انسانیت کا امام ابو بکر کو بنا دیا۔ ابو بکر میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مصلے پہ کھڑے ہیں، امامت دے کے چلے ہیں۔ حضرات گرامی، ابو بکر کو میرے پیغمبر اپنا مصلہ دے کے گئے ہیں۔ ابو بکر کو آگے کھڑا کیا، عمر کو پیچھے کھڑا کیا، ابو بکر کو آگے کھڑا کیا، عثمان کو پیچھے کھڑا کیا، ابو بکر کو آگے کھڑا کیا، علی کو پیچھے کھڑا کیا، ابو بکر کو آگے کھڑا کیا، معاویہ کو پیچھے کھڑا کیا، اور امت کو پیغام دیا۔ اور لوگوں، میرے بعد تمام صحابہ میں، تمام امت میں ابو بکر آگے ہوگا، عمر اس کے پیچھے ہوگا، عثمان اس کے پیچھے ہوگا، علی اس کے پیچھے ہوگا۔ حضرات گرامی، کیسے امامت دی؟ امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم۔ عمر بن عوف قبیلے کا جھگڑا ہو گیا، امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صلح کروانے کے لیے جا رہے ہیں۔ ابو داؤد کی روایت، میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بلال، اگر میں نہ پہنچ سکوں تو ابو بکر کو کہنا جماعت کرائے، ابو بکر کو کہنا جماعت کرائے۔ حضرات گرامی، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو بکر کو کہا، ابو بکر نے جماعت کرائی، پیغمبر نہیں پہنچے تو ابو بکر امام بنے۔ اس سے آگے چلیں، ایک عورت آئی، دیکھیں میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نیابت میں، خلافت میں، امامت میں ہے کیا؟ دین کی امامت ہے، دین کی نیابت ہے، دین کی خلافت ہے، وہ بھی کس کو دے کے جا رہے ہیں؟ بولو تو صحیح، ابو بکر کو۔ مصلح کس کو دے کے جا رہے ہیں؟ ابو بکر کو۔ دوسری بات یہ رہ جاتی ہے، خزانے۔ کسی حکومت کی مین چیز ہوتے ہیں خزانے، بیت المال۔ غور فرمائیے وہ کس کو دے کے جا رہے ہیں۔ ایک عورت آئی، اس نے کچھ عطیات کا مطالبہ کیا، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی چلی جاؤ تو کچھ عرصے کے بعد آنا۔ کہنے لگی اے اللہ کے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں آؤں اور آپ نہ ہو تو میں کیا کروں، میں کس کے پاس جاؤں؟ آپ نے فرمایا ان لم تجدینی فاتی ابا بکر، اگر تم آؤ اور صحابہ فرماتے ہیں اس کا ارادہ تھا وفات کا، یعنی میں آؤں آپ وفات پا چکی ہوں تو میں کس کے پاس جاؤں؟ تو آپ نے فرمایا ابو بکر کے پاس آنا۔ مطلب یہ ہے کہ میرے بعد میرے مصلی کا وارث بھی ابو بکر ہوگا، میرے بیت المال کا وارث بھی ابو بکر ہوگا۔ اس کے بعد اسی بیت المال کے حوالے سے ایک اور بات سنیے، سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے پیغمبر کے بیت المال کے بھی وارث۔ مستدرک کے حاکم کی روایت ہے، حضرت انس بیان فرماتے ہیں کہ قبیلہ بنو مستلق کے پاس میں زکوٰۃ کی وصولی کے لیے گیا تو انہوں نے مجھے کہا اللہ کے پیغمبر سے یہ پوچھنا کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے چلے جانے کے بعد ہم صدقات کس کو جمع کروائیں؟ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے جانے کے بعد، میری وفات کے بعد تم نے صدقات ابو بکر کو جمع کروانے ہیں۔ تو ثابت کیا ہوا؟ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جاتے ہوئے مصلح بھی ابو بکر کو دے کے گئے ہیں، میرے پیغمبر جاتے ہوئے بیت المال بھی ابو بکر کو دے کے گئے ہیں۔ حضرات گرامی، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری دن ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرض الموت میں اے عائشہ تم ایسے کرو، کوئی چٹھی کتاب بلواؤ اور ادعی لی ابا کی و اخا کی، اپنے باپ اور اپنے بھائی کو بلاؤ، حتی اکتبہ کتابن، تاکہ میں انہیں لکھ دوں کہ کوئی بعد میں تمنا کرنے والا، خواہش کرنے والا تمنا اور خواہش نہ کرے کہ حکومت خلافت ہمیں مل جائے، اس لیے بلاؤ تاکہ میں لکھ دوں۔ صدیقہ کائنات فرماتی ہیں پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ بات کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فوری طور پر فرمایا عائشہ رہنے دو، کیوں؟ اس لیے وَيَأْبَى اللَّهُ وَالْمُؤْمِنُونَ إِلَّا أَبَا بَكْرَ، کیونکہ عرش پہ اللہ کو انکار ہے، فرش پہ ایمانداروں کو انکار ہے، وہ کسی کو بھی قبول نہیں کریں گے۔ عرش پہ اللہ قبول کرے گا تو ابو بکر کو قبول کرے گا، فرش پہ ایماندار قبول کریں گے تو ابو بکر کو قبول کرے گا، بلانے کی ضرورت نہیں۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی يوحى، ایسے ہوا کہ نہ ہوا؟ حضرات گرامی، یہ تو صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اب میں ایک معنی کر رہا ہوں، یا اب اللہ والمؤمنون، اللہ انکار کرے گا، ایماندار انکار کریں گے۔ کیا مطلب؟ کہ اللہ تبارک و تعالی پیغمبر کے مصلے پہ کسی اور کو نہیں آنے دے گا، ایماندار پیغمبر کے مصلے پہ کسی اور کو نہیں آنے دیں گے، بلکہ میرے جانے کے بعد اگر میرے مصلے پر خلافت پر، امامت پر، نیابت پر، امارت پر، حکومت پر اللہ کھڑا کرے گا تو ابو بکر کو کھڑا کرے گا، ایماندار کھڑا کریں گے تو ابو بکر کو کھڑا کریں گے۔ حضرات گرامی، یہ معنی میں نے کیا، اب غور فرمائیے، یہ معنی پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے میں واضح کرتا چلوں۔ البدایہ والنہایہ میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ تفصیل کے ساتھ یہ واقعہ لے کے آئے ہیں، اور اسی طرح امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ سنن ابی داؤد میں یہ واقعہ لے کے آئے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے 5 دن قبل ارشاد فرمایا، مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، جاؤ صدیق کو کہو کہ لوگوں کو جماعت کرائیں، نماز پڑھائیں۔ حضرت عبداللہ بن زمعہ کہتے ہیں، میں آیا مسجد نبوی میں، دیکھا صدیق موجود نہیں تھے، میں نے عمر کو کہا، یا عمر صلی بالناس، اے عمر لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ جب میں نے عمر کو یہ کہا تو عمر نے نماز شروع کروا دی، چونکہ عمر کی آواز بلند تھی، عمر نے اونچی آواز میں اللہ اکبر کہا تو یہ آواز پیغمبر کے حجرے تک پہنچی۔ جب عمر کو مصلی امامت پر کائنات کے امام نے دیکھا، میرے پیغمبر بیماری کے باوجود، لاچاری کے باوجود، تکلیف کے باوجود، تنگی کے باوجود امام کائنات حجرے سے باہر نکلے اور فرمایا، ایماندارو لا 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 یأبی اللہ والمؤمنون الا ابا بکر، فرمایا یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ نہیں ہو سکتا کہ جب ابو بکر زندہ ہو تو مصلی پہ عمر کھڑا ہو جائے، ابو بکر زندہ ہو مصلی پہ کوئی اور کھڑا ہو جائے، ابو بکر زندہ ہو امامت کوئی اور کروائے۔ نہیں لوگوں سن لو، لا یصلی للناس الا ابن ابی قحافہ، لوگوں کو کوئی نماز نہیں پڑھا سکتا سوائے ابو بکر کے۔ حضرات گرامی، ملہم من اللہ عمر، لوگوں حق کی آواز عمر، مراد رسول عمر، اور لوگوں دماد علی عمر، سسر رسول عمر، وہ عمر بھی جب ابو بکر کی موجودگی میں خلافت نہیں لے سکتا، مصلی نہیں لے سکتا، امامت نہیں لے سکتا، تو پھر عثمان تک بھی نہیں جا سکتی، علی تک بھی نہیں جا سکتی، کسی اور تک بھی نہیں جا سکتی۔ میرے پیغمبر نے کہا مصلی پہ کھڑا ہوگا تو ابو بکر ہوگا، کیوں؟ یأبی اللہ والمؤمنون، عرش کے اوپر اللہ کو انکار ہے، فرش کے اوپر ایمانداروں کو انکار ہے کہ پیغمبر کے جانے کے بعد پیغمبر کی نیابت پہ کوئی آئے گا تو ابو بکر آئے گا، آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ لوگوں غور فرمائیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یأبی اللہ، اللہ کو انکار، والمؤمنون، ایمانداروں کو انکار۔ کیا مطلب ہے؟ اللہ کے ہاں بھی پہلا نمبر، بولو تو سے ابو بکر کا، ایمانداروں کے ہاں بھی پہلا نمبر ابو بکر کا، ملنگ کہے علی دا پہلا نمبر، رب کہے گا لا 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 یأبی اللہ والمؤمنون الا ابا بکر۔ حضرات گرامی، یہ ترتیب اللہ کے ہاں بھی، اللہ کے ہاں کیسے پیغمبر کائنات تشریف فرمائیں، امام کائنات ایک ہی موقع پر 10 صحابہ کو جنت کی خوشخبری دیتے ہیں، رب ذوالجلال کے اذن سے جب پیغمبر کی زباں حرکت میں آئی تو آپ نے سب سے پہلے فرمایا ابو بکر فی الجنہ، پھر فرمایا عمر فی الجنہ، پھر فرمایا عثمان فی الجنہ، پھر فرمایا علی فی الجنہ۔ کیوں؟ میرے پیغمبر بتلانا چاہتے تھے کہ رب ذوالجلال کے ہاں بھی ترتیب یہ ہے کہ پہلا نمبر ابو بکر کا ہے۔ اسی طرح جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد عمر خلیفہ بنے، عمر کی شہادت ہو گئی، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جسد اتھر چار پائی پہ موجود ہے۔ علی المرتضیٰ کہتے ہیں اے عمر، مجھے پوری توقع ہے کہ آج تجھے شہادت کے بعد تیرا رب ابو بکر کے ساتھ اور محمد الرسول اللہ کے ساتھ ملا دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں اکثر پیغمبر کائنات سے سنا کرتا تھا ذہبت انا و ابو بکر و عمر، دخلت انا و ابو بکر و عمر، خرجت انا و ابو بکر و عمر۔ میرے پیغمبر کہا کرتے تھے میں گیا، ابو بکر گئے، عمر گئے، میں آیا، ابو بکر آئے، عمر آئے، میں داخل ہوا، ابو بکر داخل ہوئے، عمر ہوئے۔ کیا مطلب؟ کہ میرے پیغمبر جب بھی بولا کرتے تھے اللہ کے وحی کے ساتھ تو اپنے ساتھ پہلا نام ابو بکر کا لیا کرتے تھے۔ یہ ترتیب اللہ کے ہاں، یہ ترتیب کس کے ہاں؟ اللہ کے ہاں۔ اور ایمانداروں کے ہاں ترتیب کیا ہے؟ مسلمانوں کے ہاں ترتیب کیا ہے؟ صحابہ کے ہاں ترتیب کیا ہے؟ غور فرمائیے گا حضرات گرامی۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بھیجا، میں واپس آیا، میں نے کہا اللہ کے پیغمبر ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں۔ فرمایا پوچھئے۔ فرمایا اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ہاں سب سے محبوب ترین شخصیت کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا عائشہ۔ میں نے کہا من الرجال، مردوں میں؟ آپ نے فرمایا ابوہا، اس کا باپ ابو بکر۔ حضرات گرامی ایمانداروں کے ہاں بھی ترتیب یہی رہی۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ما کننا نخیر بین الناس فی زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب بھی ہم لوگوں میں کوئی درجہ بندی کرتے رسول اللہ کے زمانہ میں تو ہم سب سے پہلے، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ عمر کے بیٹے عبداللہ بن عمر، فنخیر ابا بکر، سب سے پہلے ہم ابو بکر کا درجہ بناتے، سب سے پہلے ابو بکر کا نام لیتے، سب سے پہلے ابو بکر کو اختیار کرتے، ثم عمر بن الخطاب، پھر عمر بن خطاب کا درجہ ہوتا، ثم عثمان، پھر عثمان کا درجہ ہوتا۔ حضرات گرامی ایمانداروں کے ہاں بھی یہی ترتیب، مسلمانوں کے ہاں بھی یہی ترتیب، ابو بکر کے ہاں بھی یہی ترتیب، عمر کے ہاں بھی یہی ترتیب، عثمان کے ہاں بھی یہی ترتیب، عبداللہ بن عمر کے ہاں بھی یہی ترتیب، علی المرتضیٰ کے ہاں بھی یہی ترتیب۔ محمد بن حنفیہ علی المرتضیٰ کے بیٹے کہنے لگے اے ابا جان جناب علی کو، ایُّ الناس خیر بعد رسول اللہ، رسول اللہ کے بعد سب سے افضل انسان کون ہے؟ حضرت علی المرتضیٰ فرمانے لگے ابو بکر۔ کون؟ ابو بکر۔ قلت ثم من، میں نے کہا پھر کون؟ فرمایا ثم عمر، پھر عمر۔ محمد بن حنفیہ کہتے ہیں مجھے خدشہ تھا کہ اگلا نام عثمان کا لیں گے، میں نے کہا اے ابا جان پھر آپ کا نمبر ہے؟ فرمانے لگے نہیں، میرا نمبر نہیں، میں تو عام انسانوں میں سے ایک انسان ہوں۔ یہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عاجزی انکساری ہے۔ اس لیے میرے دوستو ہم نے قرآن پاک بھی دیکھا اور اس سے جو نشانیاں، جو عمارتیں ملتی ہیں وہ نشانیاں صدیق میں پائی جاتی ہیں۔ اس لیے یأبی اللہ المؤمنون الا ابا بکر، پیغمبر کے مصلی کا وارث ابو بکر ہے، خلیفہ بلا فصل ابو بکر ہے۔ اسی طرح صحابہ کرام کے ہاں درجہ بندی دیکھیں تو پیغمبر کے مصلی کا وارث ابو بکر ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو مد نظر رکھیں خلیفہ بلا فصل ابو بکر ہے، اور پھر پروردگار کی طرف سے اپنے محبوب کو وفات دینے کے بعد جس کو خلافت امارت دے دی گئی اس شخصیت کا نام ابو بکر ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صدیق سے پیار محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور انہیں خلیفہ بلا فصل مانتے ہوئے حق کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ واقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی و لکم۔